कैपिटल इनसाइट के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं मोहम्मद ज़रीफ़ और मेरे साथ मौजूद हैं राना उस्मान। बात कर लेते हैं आज के होने वाली जो अहम जो वाक़यात हैं और मुल्क में इस वक्त क्या होने जा रहा है। बड़ी हैजानी सी कैफियत है। आज जो है वो हुकूमत ने भी ये बात कह दी कि जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो मुल्क की सबसे बड़ी जमात है उनके ऊपर पाबंदी लगाने का अता तारा ने कह दिया है। दूसरी जानिब इमरान खान, आरिफ अलवी और कासिम सूरी पर आर्टिकल 6 लगाने का यानी गद्दारी का मुकदमा चलाने की भी बात की गई है। राना उस्मान, होने क्या जा रहा है? एक तरफ मुहर्रम उल हराम में हम देखते थे कि हमेशा मुहर्रम उल हराम एक ऐसा जो है मजहबी हमारा इवेंट होता था कि इसमें किसी किस्म का एहतजाज, हर किस्म की सरगर्मियाँ जो है वो मनसूख हो जाती थी। लेकिन इस बार हमने देखा है कि जो है वो TLP की जो जमात है वो फैज़ाबाद में बैठी हुई है और दूसरी तरफ आज हम जब इस्लामाबाद से आ रहे थे तो रेड जोन की तरफ आगे पीछे हर तरफ कंटेनर ही कंटेनर। मुल्क की सियासत क्या जा रही है, क्या होने जा रहा है? जी बिल्कुल ज़रीफ़, जैसे कि आप सूरत हाल देख रहे हैं, जैसे जैसे डेवलपमेंट हो रही है इस्लामाबाद में। अता तारड़ ने आज जो अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने क्या क्या ऐलान किए और नहीं। देखिए ज़रीफ़, जिस तरह कि आप इस वक्त डेवलपमेंट देख रहे हैं कि इस्लामाबाद में क्या होने जा रहा है, एक तरफ आप देख रहे हैं कि वफाकी दारुल हुकूमत के तमाम इलाके जो हैं जो रावलपिंडी से इस्लामाबाद की तरफ आते हैं या फिर रेड जोन की तरफ जाते हैं, वहाँ पर कंटेनर्स लगाए जा रहे हैं। ये कंटेनर्स क्यों लगाए जा रहे हैं? एक तरफ TLP जो है वो फैज़ाबाद में धरना दिए बैठी है क्योंकि रमज़ान, जैसे आपने बताया कि रमज़ान मुबारक और मुहर्रम उल हराम, इन दो जो मजहबी महीनों में हमने देखा है किसी किस्म की सियासी एक्टिविटी जो है वो नहीं होती। एक तरफ आप देखते थे कि गज़ा मार्च जो जैसा कि उसमें क्या सूरत हाल हुई, इसके अलावा फ़लस्तीनी झंडे को उठा के या कोई एहतजाज करने पे कैसे लाठी चार्ज या कैसे गिरफ्तारियाँ होती थी। लेकिन दूसरी तरफ आप देखें TLP कैसे फैज़ाबाद पहुँच गई और इस वक्त वो फैज़ाबाद के मेन मुकाम जहाँ पर फैज़ाबाद के करीब आने से पहले ही जो थी वो तमाम सिक्योरिटी फोर्सेस जो जैसे कि पुलिस, FC और पंजाब पुलिस दीगर जो अलर्ट हो जाती थी। लेकिन इस दफ़ा बिल्कुल ऐसा समझ नहीं आई, अलर्ट ही नहीं हुई, सब बिल्कुल स्मूथली हुआ और आके फैज़ाबाद बैठ गए। और ज़रीफ़, मुझे बहुत ख़तरनाक सूरत हाल कुछ नज़र आ रही है। क्यों? आप देखें जैसे कि इस्लामाबाद में रास्ते क्यों बंद किए जा रहे हैं, आप मुझे बता दें क्यों बंद किए जा रहे हैं? देखिए, इस्लामाबाद में जो रास्ते बंद किए जा रहे हैं समझ से बाहर है कि जमात इस्लामी की जानिब से कहा गया था कि उन्होंने एहतजाज करना है। जमात इस्लामी का एहतजाज जो है वो भी मौखर हो गया, वो भी डिले हो गया। दूसरी तरफ अब यहाँ पर आप देख लें कि एहतजाज की सूरत हाल जो है बज़ाहिर अभी किसी का एहतजाज नज़र नहीं आता। TLP है, लेकिन TLP इस वक्त सबको पता है कि TLP को इस्लामाबाद कौन लेकर आया है और किन मकासद के लिए लाया गया। अगर आप TLP का माजी देखें तो TLP माजी में जितनी दफ़ा भी इस्लामाबाद आई है, इस्लामाबाद उसके आने से किसको फ़ायदा पहुँचा है हर जगह। यानी मतलब ज़ाहिर है हम किसी पे बराह रास्त इल्ज़ाम नहीं लगा रहे, लेकिन आप माजी को देखें, ये अजब इत्तफाक है या क्या मामला, ये TLP वाले ख़ुद ही बता दें कि आखिरी दफ़ा जब ये आए तो इस्टेब्लिशमेंट को फ़ायदा दिया गया। जब भी ये आते हैं जहाँ इस्टेब्लिशमेंट की ग्रिप कमज़ोर पड़ती है तो हम देखते हैं कि जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान है उसको ले आते हैं। एक जमात, ये कोई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं है, नून लीग नहीं, कि जो बड़े बड़े लॉर्ड हैं, जागीरदार हैं या उस तरह के लोग हैं या हुकूमतों में रहे हुए हैं। यार ये तो गरीब लोग हैं। इतने बंदों को जो है वो लाहौर से या पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों से इनको गाड़ियों में लेकर आते हैं, उनको कैसे लेकर यहाँ तक वो कैसे पहुँचे, इनको लाने वाला कौन है, इनका मददगार, ये सारा काम सरमाए का, पैसे के बगैर। जी कोई जब भी आप यहाँ पर आए, एक दिन अगर आप एक शहर से दूसरे दिन जाए तो आप नहीं रह सकते। कल भी मैंने देखा इनकी तादाद जो है वो 5000 के करीब लोग हैं जो यहाँ पर मौजूद हैं और वो लोग वहाँ पर फैज़ाबाद में बैठे हुए। तो ज़रूर इनको कोई लेकर आ रहा है, इनके इसका कोई ना कोई बेनिफिशरी ज़रूर मौजूद है। और मैं ये समझता हूँ कि TLP को यहाँ लाकर इनको यहाँ बिठाने के बाद कोई ऐसा एक ज़राए के मुताबिक कोई एक नया मनसूबा तैयार किया जा रहा है, एक प्लान जो है वो बनता हुआ नज़र आ रहा है। क्योंकि किसी बड़े एहतजाज का खदशा भी नहीं है, लेकिन इस्लामाबाद के तमाम अहम रस्तों को कंटेनर्स लगाकर जो है बिल्कुल बंद करने की तैयारी है। क्यों? ये मुहर्रम अल हराम के बाद मुझे लग रहा है कि ऐसा प्लान कि PTI पे ऐसा क्रैकडाउन होने जा रहा है जिसका अंदाज जो तारड़ जो है, तारड़ साहब हैं, उनकी जानिब से दिया गया। अता तारड़ साहब की जानिब से एक बयान दिए गए कि हम आर्टिकल 6 लगाने जा रहे हैं, PTI को बैन करने जा रहे हैं। तो मुझे लग रहा है कि कोई बहुत बड़ा प्लान है
جس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے پہلے جو ہے ٹی ایل پی کو لگایا گیا، ٹی ایل پی کو لگا کے اس کے تناظر میں اسلام آباد کو کارڈن آف کیا جا رہا ہے. اس کے بعد ٹی ایل پی جو ہے ان سے معاہدہ ہو جائے گا اور وہ بآسانی واپس چلے جائیں گی. اور جب کسی اور جماعت جیسے کہ تحریک انصاف وغیرہ اگر احتجاج کرتی ہیں، جیسے کہ ان پہ کریک ڈاؤن اس دفعہ آخری کریک ڈاؤن کرنے جا رہے ہیں، پوری کوشش ہے کہ اس کو ملیہ میٹ کر دیا جائے. لیکن کسی بھی سیاسی جماعت کو ملیہ میٹ کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا اور ملیہ میٹ نہیں ہوتی. آج تک ذوالفقار علی بھٹو کی پارٹی کو ملیہ میٹ نہیں کیا جا سکا. اسی طرح عمران خان کا کہا جاتا ہے کہ ان کا کوئی والی وارث نہیں، کہ عمران خان جو ہے وہ ختم ہو جائے تو اس کے بعد کوئی بھی جماعت، واقعی پیراشوٹر اس میں ہیں جماعت میں جو چاہتے ہیں کہ وہ جماعت کو ہائی جیک کر لے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ لوگ کسی کو بھی لیڈر مانیں گے. دیکھیے عمران خان کی جماعت جو ہے، اور ایک مزے کی بات بتاؤں کہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے کہ اس کا ہر کارکن اپنے آپ کو عمران خان سمجھتا ہے. اگر آپ عمران خان کو مائنس کر دیں تو یہ پارٹی کسی کو کچھ بھی نہیں سمجھتی، اور اس پارٹی کو ظاہر ہے عمران خان کے بغیر تو جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے. لیکن یہاں پر صورتحال بڑی عجیب سی نظر آ رہی ہے کہ لگ اس طرح رہا ہے کہ تحریک انصاف کو احتجاج سے روکنے کے لیے، میں پھر آپ کو بتا رہا ہوں، پی ٹی آئی کو موجودہ صورتحال میں، کیونکہ پی ٹی آئی اسٹرینتھن ہو رہی ہے، مضبوط ہو رہی ہے، کچھ عدلیہ بھی کی جانب سے اس طرح کے فیصلے آئے ہیں کہ جس کے بعد چیزیں جو ہے نا وہ میں معاملات دوسری سمت جاتے ہوئے نظر آتے ہیں. ایک دباؤ یہ بھی بات کی سامنے آ رہی تھی کہ جی ٹی ایل پی کو اس لیے بھی لایا جا رہا ہے کہ عدلیہ کو دباؤ میں لایا جائے، لیکن وہ چیز سامنے نہیں لگ رہی. جو چیز بظاہر لگ رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے ان کو، کیونکہ احتجاج نہ کیا جائے، یہاں پر پی ٹی آئی جیسی جماعت، ٹی ایل پی جیسی جماعت بیٹھی ہے تو پی ٹی آئی والے تو احتجاج یہاں پر کر نہیں سکیں گے. میرے خیال سے ٹی ایل پی کے تناظر میں جو لوگ ذرائع بھی کہتے ہیں، ٹی ایل پی کے تناظر میں وہ اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں جس پر کوئی سوالیہ نشان، لوگوں کی توجہ دوسری طرف ہو، اور اس طرح کے اقدامات اٹھا کر ایک بڑے آپریشن جو ہے اس کا اندیہ دیا جا رہا ہے اور ایک بڑا کریک ڈاؤن ہو سکتا ہے. سر بڑا، اور یہ آپ خدا نخواستہ اس ملک میں مارشاء اللہ بھی لگ سکتا ہے، لیکن مارشاء اللہ لگتے نظر نہیں آ رہے کیونکہ جو گورنمنٹ ہے وہ بالکل ایک ہے. تو اصل میں رانا عثمان دیکھیں اب دور چینج ہو چکا ہے. پہلے مارشاء اللہ لگائے جاتے تھے، اب مارشاء اللہ نہیں لگائے جاتے. اب دور چینج ہو گیا. اب حکومت کو، جو حکومتیں جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ چلتی ہیں، ان کی باتیں مانتی ہیں، ان کے ساتھ ایک اچھی انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے، کام اسی طرح چل جاتا ہے. تو مارشاء اللہ کی تو اب ضرورت نہیں ہے. اور لیکن اس ملک کا کچھ پتہ نہیں، اس ملک میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. بہرحال ہم جو بات کر رہے تھے وہ کہ پاکستان تحریک انصاف والے جو ہیں ان کی جو ہے وہ ان کو روکنے کے لیے ایک باقاعدہ منصوبہ ہمیں نظر آ رہا ہے. اور ان کو روکنے کے بعد جہاں تک آرٹیکل 6 کی بات ہے، بجن آرٹیکل 6 ہوتا کیا ہے؟ سمپل، عام آدمی کو بتا دیں، غداری کا مقدمہ چلتا ہے جی، اور غداری کا مقدمہ چلا کر اس شخص کو سزائے موت دینی ہوتی ہے. دوسرے لفظ میں اس شخص کو آئین کا جو ہے ذوالفقار علی بھٹو پہ کیا تھا؟ آرٹیکل 6 تھا نا جی، سزائے موت اس کو دے دی تھی. اور قتل کا مقدمہ. لیکن کیا سمجھتے رہا نا، اگر عمران خان پہ اس طرح چلتا ہے اور خدا نخواستہ کوئی اس طرح کا عمران خان کو سزائے موت اگر یا اس طرح کا کوئی واقعہ ہو تو کیا عوام اس کو ایکسیپٹ کر لے گی؟ کسی بھی سیاسی جماعت کے لیڈر کو، کسی بھی کو اس طرح کا آرٹیکل 6 جو ہے میرے خیال سے تو نہیں لگنا چاہیے. اگر آرٹیکل 6 جو ہے عمران خان پہ لگایا جاتا ہے تو آپ کو ایک بہت بڑا سانحہ جو ہے وہ درپیش ہو جائے گا، وہ اس کا سامنا کرنا پڑے گا. کیوں کہ ایک بہت بڑا نام ہے عمران خان، اور بہت سے ان کے جو ہے چاہنے والے اس ملک میں کروڑوں کے حساب سے ہیں. تو اگر آپ اس طرح کا خدا نخواستہ کوئی اقدام اٹھاتے ہیں اور آپ سمجھیں گے کہ مہینے، 1.5 مہینے بعد، 2 مہینے بعد لوگ بھول جائیں گے، تو آپ سوچیں کسی نہ کسی صورت میں ذوالفقار علی بھٹو آج بھی زندہ ہیں، کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی صورت میں لیکن رانا میں سمجھتا ہوں کہ حکومتوں کے جو مشیر ہوتے ہیں، جو چمچے کڑچے ہر حکومت میں ہوتے ہیں، وہ یہ مشورہ دیتے ہیں کہ جی کر لینا جی، کیا ہو جائے گا. دیکھیں بالکل ایسے جو ہے اس طرح کے لوگ جو ہیں وہ اس طرح کے مشورے تو دیتے ہیں. وہ تو اپنا وہ سمجھ لینے کے ایک مثال دی جاتی ہے کہ ایک پاؤ گوشت کے لیے اگلے کا اونٹ ذبح کروا دیا جاتا ہے. تو اسی طرح یہ ملک کا اونٹ ہے، اور اپنے اس 2 سالہ مزے کے لیے، 2 سے 3 سال کتنے مزے ہوں گے ان کے. دیکھیں یہ وزراء بنتے ہیں، 2-3 سال مزے کرتے ہیں، پھر ان سے تبدیل ہو جاتے ہیں یار، وزراء تبدیل ہو جاتے ہیں، ان سے قیادت ناراض ہو جاتی ہے، پھر ان کا نام و نشان نہیں رہتا. ٹھیک ہے، اس کی جگہ اور آ جاتے ہیں. لیکن اپنے ان 2-3 سال کے مزوں کے لیے آپ ملک کا ایک اونٹ جو ہے اس کو ذبح کروا دیں. لیکن آج آپ کو سب سے بڑی خبر ہم دینے جا رہے ہیں کہ کچھ نہ کچھ ضرور ہے، دیکھتے رہیے گا. اور جیسے ہی وقت آنے والا وقت ثابت کرے گا کہ جو ہم نے جو پیش گوئی کی ہے
اور حالات آپ کے سامنے بھی نظر آ رہے ہیں، آرٹیکل 6 کی باتیں کی جا رہی ہیں، بالکل جو ہے اسلام آباد میں لگ رہا ہے کچھ نہ کچھ غیر معمولی صورتحال ضرور ہے۔ بہت شکریہ آج کے پروگرام کے ساتھ رانا عثمان اور محمد ظریف کو دیجیے گا اجازت، انشاءاللہ اگلے پروگرام کے ساتھ آپ کے سامنے ایک بار پھر حاضر ہوں گے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔